الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجليه ومنهم من يمشي على أربع، يخلق الله ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات مبينات، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. ويقولون آمنا بالله وبرسوله وأطعنا، ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، وما أولئك بالمؤمنين. اور اللہ نے بنایا ہر جاندار کو ایک پانی سے، پھر کوئی چلتا ہے اپنے پیٹ پر، اور کوئی ہے کہ چلتا ہے دو پاؤں پر، اور کوئی چلتا ہے چار پیروں پر. اللہ بناتا ہے جو چاہتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی وہ ہر چیز کر سکتا ہے. ہم نے اتاری آیتیں کھول کھول کر بتلانے والی، اور اللہ جس کو چاہے سیدھے راہ پر چلائے. اور لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے مانا اللہ کو اور رسول کو اور حکم میں آ گئے، پھر جاتا ہے ایک فرقہ ان میں سے اس کے بعد، اور وہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. واللہ خلق کل دابۃ مما، اس کی کچھ تفصیل سترہویں پارے کے تیسرے رکوع میں بھی گزر چکی ہے. وجعلنا من الماء کل شیء حی، پھر بعض جانور اللہ نے ایسے پیدا کیے جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں، جیسے سانپ اور مچھلی، اور بعض ایسے ہیں جو دو پیر پر چلتے ہیں، جیسے انسان اور پرندے، اور بعض چار پیر پر چلتے ہیں، جیسے گائے بھینس وغیرہ. پھر کسی جانور کو چار سے زائد پاؤں دیے تو بعید بھی نہیں، اس کے لامحدود قدرت و مشیت کو کوئی شمار بھی نہیں کر سکتا. آیات تکوینیہ و تنزیلیہ تو اس قدر واضح ہیں کہ انہیں دیکھ کر اور سن کر چاہیے کوئی آدمی نہ بہکے، لیکن سیدھے راہ پر تو وہی چلتا ہے جسے خدا تعالیٰ نے ہدایت کی توفیق دی. لاکھوں آدمی کھلی کھلی نشانیاں دیکھنے کے باوجود نتیجے کے اعتبار سے ان کا دیکھنا نہ دیکھنا برابر ہے، کیونکہ وہ ایمان ہی نہیں لاتے. یہاں پر منافقین کا بھی ذکر ہے، وہ زبان سے دعوی ایمان و اطاعت تو کرتے ہیں، اور جب عمل کا وقت آتا ہے تو پھر جاتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ان کے دلوں میں شروع سے ایمان و انقیاد موجود ہی نہ تھا. جو کچھ زبانی جمع خرچ تھا امتحان و ابتلا کے وقت، اس کی بھی قلعی کھل جاتی. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کائنات عالم میں اپنے معرفت کے لیے دو طرح کی نشانیاں رکھی ہیں، ایک آیات تنزیلیہ اور دوسرے آیات تکوینیہ. آیات کے معنی نشانی کے ہیں. آیات تنزیلیہ یعنی وہ قرآن مجید جو انسان کے رہبری کے لیے کافی ہے. اللہ نے فرمایا ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم، یہ قرآن سیدھے راستے کے رہبری کرتا ہے. تو آیات تنزیلیہ یعنی اللہ تعالیٰ نے روح الامین کے ذریعے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اپنا کلام نازل فرمایا، اس میں غور و فکر کرے تو آدمی بے اختیار پکار اٹھے گا، بے شک کائنات عالم کے پیدا کرنے والے ذات اقدس اللہ جل جلالہ و منوالہ کی ہے. وہ قادر مطلق ہے اور ہم اس کے بندے اور غلام ہیں. اور بندے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کے سامنے سر تسلیم خم کرے، اور اللہ تعالیٰ کی عبودیت اور غلامی کا توق اپنے گلے میں ڈال کر اس کے مطابق زندگی گزارے. یہ ہیں آیات تنزیلیہ. اور آیت تکوینیہ کا مطلب یہ ہے اللہ کے اس کائنات میں آپ غور و فکر کریں تو ہر چیز سے اللہ تعالیٰ کی قدرت کی کاریگری ٹپکتی ہے.
بشرطے کہ انسان کا دماغی توازن خراب نہ ہوا ہو اور وہ نمک حرام نہ ہو. نمک حرام کا کیا مطلب؟ کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں تو استعمال کر رہا ہے لیکن اللہ کے ذات یا صفات میں شرک کر رہا ہے, تو اس سے بڑھ کر نمک حرامی کیا ہوگی؟ چنانچہ کائنات عالم میں آپ غور کریں تو بہت ساری نشانیں اللہ کی قدرت کی نظر آتی ہیں, بلکہ ہر چیز سے اللہ کی قدرت و معرفت ٹپکتی ہے. جیسے عرب کا ایک دیہاتی اور گنوار کہتا ہے, آثار الاقدام تدل علی المسیر والکار تدل علی البعیر والسماء ذات الابراج والارض ذات الفجاج کیف لا تدل علی اللطیف الخبیر. ایک دیہاتی عرب کا رہنے والا جس کی مادری زبان عربی ہے, وہ یوں کہہ رہا ہے کہ اگر ہم کہیں راستہ چلتے ہیں تو راستے میں پڑے ہوئے پیر کے نشانات کو دیکھ کر ہر کوئی اس بات کا اندازہ لگا سکتا ہے کہ ادھر سے کوئی انسان ضرور گزرا ہے. اب اس میں سوچنے کی کیا بات ہے؟ ظاہری بات ہے کہ پیر کے نشانات دیکھ کر ہم فیصلہ کریں کہ کوئی گیا ہے. وہ آگے کہتا ہے, مینگنیا اونٹ کی پڑی ہوئی, اس کو دیکھ کر ہر کوئی یہ کہے گا کہ ادھر سے کوئی اونٹ گزرا ہے, تبھی تو اس کی لیٹیاں پڑی ہوئی ہیں. پھر اس نے آگے کہی پتے کی بات کہ پھر یہ بلند و بالا آسمان اور یہ پسی پھیلی ہوئی زمین اور موجے مارتے ہوئے دریا اور یہ لہلہاتے ہوئے درخت, کیا یہ اس بات کے اوپر دلالت نہیں کر رہے ہیں کہ بے شک اس کا پیدا کرنے والا بھی ہے اور وہ ضرور اللہ ہی ہے؟ چنانچہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں حضرت امام احمد اور امام شافعی آتے ہیں کہ بعد دیگر واسطے سے. چنانچہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ بہت بڑے عالم تھے, قرآن و حدیث کی بیسی و دلائل دے سکتے تھے, لیکن فرمایا میں نے شہتوت کے پتے سے اللہ کو پہچانا. لوگوں نے کہا شہتوت کے پتے سے کیسے؟ فرمایا کہ میں نے دیکھا پتا تو ایک ہی ہے لیکن جب بکری کھاتی ہے تو اس کے تھنوں میں دودھ بنتا ہے, اور اسی شہتوت کے پتے کو اگر ہرن استعمال کرتا ہے تو اس کے ناف میں مشک جیسا قیمتی عطر بنتا ہے, اور اسی شہتوت کے پتے کو اگر ریشم کا کیڑا استعمال کرتا ہے تو ریشم بنتا ہے. تو میں نے غور کیا کہ پتا تو ایک ہی ہے لیکن کہیں پر دودھ, کہیں پر ریشم اور کہیں پر عطر بنانے والی ذات کون سی؟ وہ اللہ تعالیٰ کی ہے. تو میں نے اللہ کی معرفت حاصل کی. حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آپ نے اللہ کو کیسے پہچانا؟ تو انہوں نے اپنے انداز میں فرمایا, حالانکہ بہت بڑے عالم اور فقیہ تھے, فرمایا کہ میں نے ایک گھر دیکھا جو سفید کلر کا تھا, وائٹ ہاؤس, وہ امریکہ والا وائٹ ہاؤس نے, یعنی ایک سفید گھر, اس میں نہ کوئی دروازہ ہے نہ کھڑکی, حتیٰ کہ نہ کوئی اندر سے باہر آ سکتا نہ باہر سے اندر جا سکتا. پھر میں نے غور و فکر کیا تو دیکھا کہ اچانک دھڑام سے اس کی دیواریں ٹوٹ گئی اور اندر سے ایک زندہ پرندہ نکل کر آیا, اور باہر آتے اس نے دانے پر چونچ مارنا بھی شروع کیا, زمین کو کریدنے بھی لگ گیا. تو میں نے سوچا کہ اس بلڈنگ میں تو کوئی گیا بھی نہیں تھا, وہ بھی باہر نہیں آیا, اس کا پیدا کرنے والا, اس کا ٹریننگ دینے والا کون؟ تو میں نے پکار اٹھا کہ بے شک یہ اللہ ہے. لوگوں نے کہا حضرت ہم بھی تو اسی دنیا میں رہتے ہیں, نہ ہم نے بلڈنگ دیکھی نہ کوئی ایسا جانور جو آیا اور گیا, اور اس نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اوپر اس کے چاندی کا کور اور اندر سونا. لوگوں نے غور و فکر کیا کہ ہمیں تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا, کہا رہے تم نے انڈا نہیں دیکھا, انڈے کے اوپر جو کور ہوتا ہے وہ چاندی کے مشابہ ہے اور اس میں نہ کوئی دروازہ ہے نہ کھڑکی. پہلے زمانے میں بڈھیاں انڈا پھوڑنے کی دعا کیا ہے پوچھتے تھے, حالانکہ اس کی کوئی دعا ہے کیا, لیکن انہوں نے اپنے طور پر ایک دعا بنائی تھی, گول گول گنبد دروازہ نہ در, نہ جانے ناری نہ جانے نر, بسم اللہ اللہ اکبر. واہ, آخری اچھی دعا ہے وہ, یعنی بسم اللہ کہہ کر پھوڑنے کی وجہ انہوں نے ایک دعا بنائی, گول گول گنبد یعنی انڈا, اس میں نہ دروازہ ہے نہ در ہے اور اس کے اندر وہ نر ہے کہ مادہ ہے وہ بھی کسی کو نہیں معلوم. گول گول گنبد دروازہ نہ در, نہ جانے ناری نہ جانے نر, بسم اللہ اللہ اکبر. تو حضرت امام احمد نے فرمایا کہ تم نے انڈے کو نہیں دیکھا؟ کہا کہ دیکھا ہے. فرمایا کہ تم ذرا غور تو کرو کہ جیسے ہی بچہ انڈے کے باہر آتا ہے, جوزہ آپ نے دیکھا ہوگا یہ بالکل لوتھڑا ہے, ابھی اس کے بال اوپر بھی نہیں نکلے لیکن وہ اپنے پیروں سے زمین بھی کریدنا شروع کرتا ہے اور دانے کے اوپر چونچ بھی مارنا شروع کرتا ہے, تو کس نے سکھایا؟
یا اللہ تعالیٰ نے جس طرح کی ہزاروں نشانیاں اللہ کی اس کائنات میں ہیں جس کو آیات تکوینیہ کہا جاتا ہے، تو آیات تنزیلیہ بھی اللہ نے بیان فرمائی اور آیات تکوینیہ بھی، اور اسی کے ضمن ارشاد فرما اللہ نے ہر جاندار کو پانی سے پیدا کیا، ہمارے آپ کی پیدائش بھی پانی سے ہے، اسی لیے فرمایا کہ ہم نے انسان کو پانی سے پیدا کیا، یخرج من بین الصلب والترائب، جو انسان کے ریڑھ کی ہڈی اور عورت کے سینوں کے درمیان سے نکلتا ہے، اس لیے آدمی کو زیادہ اترانا نہیں چاہیے کہ مجھے پہچانتے نہیں کہ میں کون ہوں کیا ہوں، اگر کوئی کہے تو کون ہے تو کہہ دینا چاہیے تو منی کا ناپاک اور گندا خطرہ ہے، اگر کپڑے پر لگ گیا تو کم از کم 3 مرتبہ دھونے سے پاک ہوتا ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے اس کی شکل بدل کر تجھ کو انسان بنایا، لہذا اکڑ مکڑ مت کر، بلکہ اللہ تعالیٰ کے سامنے غلامی کے اختیار ہو۔ تو ہر چیز کو اللہ نے پانی سے پیدا کیا، چاہے جانور ہو یا پھر انسان وغیرہ، اور اللہ نے جانوروں کی قسمیں بیان کی، یہاں تو 2-3 قسمیں بیان کی گئی ہیں لیکن بہت ساری قسمیں، مگر ان میں سے اکثر ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کے بل پر چلنے والے، جیسے مچھلی اور سانپ، اور بعض ان میں سے 2 پیروں پر چلنے والے یعنی انسان یا پرندے، وہ 2 پیروں سے چلتے ہیں، اور بعض 4 پیر پر چلتے ہیں، اور بعض ایسے ہیں جو اس سے زیادہ بھی ان کو پیر ہوتے ہیں، جیسے گوم وغیرہ کو آپ دیکھو اس کے کتنے پیر ہوتے ہیں گن بھی نہیں سکتے۔ تو اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا ہم نے کتنے صاف صاف کھول کھول کر بعض آیتیں بیان کی ہیں، لیکن ابھی نایاب سے عبرت حاصل کرنے والے ہی سیدھے راہ کے رہبری باتیں ہیں، اور جو فاسق ہیں وہ اس سے آنکھیں موند کر بیٹھ جاتے ہیں، اور منافقین کا حال بیان کیا، زبان سے تو دعویٰ کرتے کہ ہم نے اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا، ہم نے اطاعت و فرما برداری کی، لیکن اس دعوے کے بعد پھر وہ پھر جاتے ہیں، یعنی عمل نہیں کرتے اپنے دعوے کے مطابق۔ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، اللہ فرما رہے کہ مومن ہیں ہی نہیں، چنانچہ بخاری شریف میں ایک اثر آتا ہے، حضرت ابو ملائکہ رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے تابعی ہیں، وہ فرماتے ہیں میں نے تقریباً 30 صحابہ سے ملاقات کی، ایک بھی صحابی سے ملاقات کرنے کے لیے تابعی کا شرف حاصل ہو جاتا ہے، لیکن فرماتے ہیں میں نے 30 صحابہ سے ملاقات کی، ان میں سے کوئی صحابی مجھ کو ایسا نہیں ملا جو یوں کہتا ہو کہ میرا ایمان جبریل اور میکائیل کی طرح ہے، بلکہ وہ اپنے آپ پر منافق ہونے سے ڈرتے تھے۔ اللہ اکبر، کیا سمجھتے کہ ہم منافق ہیں؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ اپنے قول اور عمل کے اندر باوجود اخلاص کے اتنا خوف زیادہ رہتے تھے، اور آج ہمارا معاملہ یہ ہے، نفاق کی 20 چیزیں ہمیں نظر آتی ہیں، لیکن ہمارا دعویٰ ہے کہ ہم سب سے بڑے ایمان والے، اللہ تعالیٰ ہمیں قولی اور عملی نفاق سے محفوظ فرمائے اور خالص ایمان عطا فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت۔